हिंदुस्तानियों का सबसे बड़ा दुश्मन हिंदुस्तानी ही है। पाकिस्तान तो दूसरे नंबर। दोस्तों, हिंदुस्तानियों का सबसे बड़ा दुश्मन हिंदुस्तानी ही है, पाकिस्तान तो दूसरे नंबर पर आता है। धुरिंदर का ये डायलॉग परफेक्टली बैठता है इस केस के साथ। एंजल चकमा के केस के साथ ये डायलॉग परफेक्टली बैठता है। अब कई दोस्त ये भी कहेंगे कि आपका क्या लेना देना इस केस के साथ, हमारा लेना देना हो या ना हो, हम तो बात करेंगे। आप जो सोच रहे हो आपकी मर्जी, आप जो लिखना चाहते हो आपकी मर्जी। आते हैं इस केस पर। एंजेला चकमा जो स्टडी कर रहा था देहरादून में, 24 साल का लड़का जा रहा है बाजार में। 9 दिसंबर की कहानी है। 9 दिसंबर के दिन जा रहा है या शाम के वक्त जा रहा है। वहां पर लोग आते हैं, इनको छेड़ते हैं मोमो, चाइनीज, चिकनी या नेपाली के नाम से, और वो कहता है कि मैं प्राउड हिंदुस्तानी हो, लेकिन फिर भी ये लोग चढ़ाते हैं, मारते हैं, इतना मारते हैं लोहे के साथ, चाकू के साथ, कि ये बंदा 17 दिनों बाद मरता है। अब इस 17 दिनों के बीच में ना किसी ने आवाज उठाया, ना कोई बाहर निकला, और ना ही किसी ने रील बनाई। सब बिजी थे वहां पर दास के साथ जो हुआ बांग्लादेश में जो हुआ वो तो बहुत ज्यादा बुरा हुआ हिंदू के साथ। और अच्छा हुआ कि लोग बाहर निकल गए और कह दिया कि ये जो कंगालू हिंदू के साथ कर रहे हैं ये टोटली रॉन्ग है। लेकिन अंदर की कहानी क्यों छुपाई गई? 17 दिनों के बाद लोगों को पता चला, या लोग वेट कर रहे थे कि जब ये बंदा मर जाएगा, ये लड़का मर जाएगा, तब ही हम बाहर आएंगे और आवाज उठाएंगे, तभी हम प्रोटेस्ट करेंगे, वरना मारना तो ठीक है। ऐसा तो पता चलता है, लगता है ऐसा ही है कि सब लोग वेट कर रहे थे कि ये बंदा मर जाए, फिर हम बाहर निकल आए। फिर ये पुरानी मूवी की डायलॉग्स और ये क्लिप्स, रील्स बना दो और लगा दो कि हम साथ खड़े हैं। उस वक्त ये लोग कहाँ थे? उस वक्त ये जो यूनिवर्सिटीज के हैं, या ये जो लोग देहरादून से है, उत्तराखंड से है, या इसी तरह इनके साथ साथ नॉर्थ ईस्ट से है, ये लोग उस टाइम पर कहाँ थे जब इनको मार पड़ी। 5 लोग मुलविस थे, अब 4 को घेरा है, और एक बंदा कह रहे हैं कि नेपाली था, और वो लोग कह रहे हैं कि नेपाल गया है, और कई कह रहे हैं कि उसको अब तक अरेस्ट नहीं किया है, अभी तक अरेस्ट नहीं किया है। अगर ये बात उसी ही दिन उठती, उसी ही दिन सोशल मीडिया पर आवाज लोग उठाते, तो शायद वो बंदा जो 5वां था आज वो भी जेल में होता, आज वो भी पुलिस के साथ होता। लेकिन ये ना हो सका, ये ना हो सका। लोग वेट कर रहे थे कि ये बंदा मर जाए, फिर हम आवाज उठाएंगे, फिर हम सामने आएंगे। बहुत ज्यादा गुस्सा आता है, बहुत ज्यादा गुस्सा आता है अगर कोई पाकिस्तानी या हिंदू मुसलमान हिंदुस्तान में बैठकर पाकिस्तान का गाना गाए, तो कह देंगे कि पाकिस्तान का गाना गाता है तो उसको मारो। चल ठीक, हम भी कहते हैं कि ठीक है मारो। इसी तरह अगर कोई पाकिस्तानी या कोई अफगानिस्तान का बंदा अफगानिस्तान में बैठकर पाकिस्तान का तिरंगा अपने हाथ में लेकर चीखे मारे कि हम पाकिस्तान के साथ खड़े हैं, तो अफगानिस्तान के लोग वो तिरंगा लेकर उनके गुफे में घुसेड़ देंगे। ये ठीक है। अगर कोई पाकिस्तान का गाना गाए, उसको आप इतना मारो कि उसके नस्लें नस्लें याद रखे। लेकिन ये रॉन्ग है कि एक बंदा प्राउड इंडियन, वो कहता है कि हम हिंदुस्तानी हैं, हम इंडिया के हैं, हम भारत के हैं, उनको मार दिया जाता है। और इस तरह मारता है लोहे से, और उसके साथ चाकू का यूज किया है। बंदे को 17 दिन तक ये लड़का मौत से अब जिंदगी से लड़ रहा था, और उनका मौत हुआ, मर्डर किया गया है इस लड़के का। और तो और दोस्तों, इस बंदे का बाप तरुण प्रसाद चकमा, वो बीएसएफ का सोल्जर है, बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्सेस का सोल्जर है। अब और कितना सबूत चाहिए कि वो हिंदुस्तानी था या नहीं? अब और भी लोग बाहर आ जाए, कह दे एक बंदे को कि आपके आंखें चोटी है, आप ये हो, आप वो हो। हिंदुस्तान बहुत बड़ा है। हिंदुस्तान शायद दुनिया का इकलौता देश हो जहां पर हर एक कलर का बंदा रहता है।
ڈفرینٹ ٹائپ کے لوگ رہتے ہیں، ریلیجن رکھنے والے، لینگویج رکھنے والے، بہت زیادہ ڈفرینٹ لوگ رہتے ہیں. لیکن جب اس طرح کانڈ ہوتا ہے تو بہت زیادہ درد بھی ہوتا ہے اور بہت زیادہ سیڈ ہے. یہ کہانی بہت زیادہ سیڈ اس لیے ہے کہ ایک بندے کو صرف اس لیے مار دیا گیا ہے کہ اس کا شکل لگتا ہے ریسزم ہے، یہ کہہ کر بھی یہ ریسزم ہے. لیکن وہاں پر جو آپ پڑھتے ہو، جو آپ سیکھتے ہو ریسرچ کے بعد، تو ایک ہی بات سامنے آتی ہے کہ اس کو اس لیے مار دیا گیا ہے کہ اس کا چہرہ یا شکل چائنیز یا جاپانیز کے ساتھ لگتا ہے. لیکن بندہ ہے ہندوستانی، ہندوستان میں بیٹھا ہے، ہندوستان کا نعرہ لگاتا ہے، کہتا ہے کہ ہم ہندوستانی ہیں. کوئی چڑھتا ہے مومو کے ساتھ، کوئی چڑھتا ہے چائنیز کے ساتھ، کوئی چڑھتا ہے چکنی کے ساتھ، کوئی چڑھتا ہے نیپالی کے ساتھ. یہ چیزیں جو ہو رہی ہے اس سے دشمن بہت زیادہ ایزیلی دشمن اس چیزوں کو یوز کر سکتا ہے. ہم یہاں پر بیٹھے ہیں اور ہمارے دماغ میں آتا ہے کہ پاکستان یا دشمن، ہندوستان کا دشمن اس طرح لوگوں کے پیچھے ہے، جس کے ساتھ اس طرح چیزیں ہوتی ہے اسی کے یوز میں لگے ہیں. تو سوچو ایک دشمن کتنا آگے سوچے گا. اس لوگوں کو تو یہی تلاش ہے، یہی سوچ رہے ہیں کہ یہی کیا جائے. وہاں پر بیٹھے ہم نے یہ بھی پڑھا کہ نارتھ اور ساؤتھ میں لوگ ایک دوسرے کے ساتھ کتنا نفرت کرتے ہیں، کتنا ہائی لیول پر ریسزم ہے. پنجاب کے لوگ جو بہاری یو پی والے کے اگینسٹ ہوتے ہیں، گجراتی کو کہتے ہیں کہ یہ صرف پیسوں سے پیار محبت کرتے ہیں. یہ چیزیں ہم نے پڑھی. اگر ہم رانگ ہے تو آپ لکھ دو کہ آپ رانگ ہو، آپ کا انفارمیشن رانگ ہے تو صحیح لکھ دو. اس میں ٹائم لگ جائے گا. کئی لوگ کہتے ہیں کہ اس میں 10-15 سال لگیں گے کہ یہ لوگ سدھر جائیں گے، لیکن نہیں. گورنمنٹ کر سکتی ہے، گورنمنٹ ایک ایسا لاگو کر سکتی ہے کہ اس کی وجہ سے نہ 10 دنوں کے اندر کسی کے اندر بھی اتنی ہمت نہیں ہوگی کہ اس طرح کے ناموں سے لوگوں کو پکارا جائے. اور اس لوگوں کو اس طرح ناموں سے پکارا جائے جو کہتے ہیں کہ ہم پراؤڈ انڈین ہیں، ہم پراؤڈ ہندوستانی ہیں، ہم پراؤڈلی کہتے ہیں کہ ہم ہندوستانی ہیں، اور ان کے ساتھ اس طرح کا کانڈ ہوتا ہے. اور بہت زیادہ مجھے سیڈ تو اس وقت لگا جب میں نے پڑھا کہ اس کا باپ BSF کا سولجر ہے. یہ بہت زیادہ دردناک ہے. بندے کو مارو اور اتنا مارو کہ لوگ بھی ویٹ کرے کہ بھائی یہ بندہ کب مرے گا کہ ہم باہر نکل آئے، یہ بندہ کب مرے گا کہ ہم ریل بنائے، یہ بندہ کب مرے گا کہ ہم نہ کچھ کہہ دیں. سب بیزے ہم ان کو صحیح کہتے ہیں کہ وہ رانگ نہیں تھا، لیکن اسی وقت یہ بھی آواز اٹھانی تھی. سب لوگ بیزے تھے اس چیز میں کہ وہاں پر ایک ہندو کے ساتھ بنگلہ دیش میں یہ کانڈ ہوا ہے. وہ کنگالو سے آپ کا اور ہمارا کیا گلا؟ وہ تو کنگالو ہے، وہ نالائق گدے لوگ ہیں جو ریلیجن کے بیس پر ایک ہندو کو مارتے ہیں، اور ہندو پر نہ رانگ سے جھوٹے ایلیگیشن لگا کر کے اس نے یہ کیا تھا اس کو مارو. ان کے بعد ایک دوسرے کو مارا، منڈل کو مارا. ہندو کے ساتھ وہ ہو رہا ہے، لیکن گھر کے اندر جو ہو رہا ہے وہ کیا ہے؟ یہ گند جو ہو رہا ہے، یہ گند جو مچ رہا ہے، گھر کے اندر اگر آپ صاف نہیں کرو گے تو باہر کبھی بھی صاف نہیں کر سکو گے. اندر صاف کیا. یہ افغانستان کی کہانی ہے. ہم کو بھائی صاحب ایکسپیرینس ہے، ہم پیدا اسی ہی چیزوں میں ہوئے ہیں اور مر بھی جائیں گے. امید تو یہی ہے کہ افغانستان کا سچویشن سدھر جائے. ہمارا ایکسپیرینس ہے، ہم ایکسپیرینس سے کہتے ہیں کہ افغانستان میں جتنا گند مچا ہے اور جتنا مچاتے ہیں دشمن ڈیفرنس طریقوں سے، اسی طرح لوگوں کا یوز ہو جاتا ہے. اسی طرح ہی لوگوں کا یوز ہو جاتا ہے. جب تک وہ گند گھر کے اندر کا آپ صاف نہیں کرو گے تو باہر کا دشمن جو ہے ان کا مقابلہ بہت زیادہ ٹائم لگے گا اس میں، کیونکہ وہی دشمن وہ اندر آپ کے گھر کے اندر جو گند ہے اس کو یوز کر رہا ہے. تو دوستو آپ بھی اس کیس کے بارے میں لکھ دو، یہ بھی لکھ دو کہ ہمارا لینا دینا ہے یا نہیں. جو بھی دل میں ہے لکھ دو. ہم تو کہیں گے، باتیں کریں گے، سچی بات کریں گے، اور ہمیں یہ برا لگا اور برے کے خلاف ہم ہمیشہ آواز اٹھائیں گے اور انصاف کے لیے اس بندے کے ساتھ انصاف کیا جائے. ابھی تک تو پولیس اور لوگ کہہ رہے ہیں کہ کوئی ثبوت نہیں ہے کہ یہ بندے کے ساتھ ریسزم کا کوئی چیز ہوا ہے یا کوئی کانڈ ہوا ہے یا کوئی باتیں ہوئی ہے، لیکن ان کا بھائی کہہ رہا ہے کہ نہیں، ان کو بلایا گیا ہے ڈیفرنس نیم کے ساتھ
چائنیز مومو، نیپالی چکنی ہے، چنکنی ہے، کیا ہے، ڈفرینٹ، بہت زیادہ دردناک ہے. یہ تھی ہماری ویڈیو. اگلے ویڈیو میں پھر ملیں گے، تب تک بائے بائے. جے ہند، جے افغانستان، جے انڈیا، جے افغانستان، جے ہندوستان، جے افغانستان.